السلام علیکم، یہ دیکھیں جی مسجد علی سے بس تیار ہے پوری، دیکھیں آصف صاحب جا رہے ہیں، امجد صاحب، حیدر بھائی نہیں جا رہے ہیں، حیدر بھائی کی دعائیں جا رہی ہیں ہمارے ساتھ، لوگوں کو ڈراپ کرنے آئے ہیں، ہاں حیدر بھائی کی دعائیں جا رہی ہیں ہمارے ساتھ، مسجد علی کا لے، ہاں ہاں مسجد علی، ماشاء اللہ مسجد علی کی بس جا رہی ہے، دیکھیں جی میں بھی ریڈی ہوں، تیار ہیں ماشاء اللہ. We are going to Washington DC for Janatan. وناصرا ودليلا وعينا